إنما المؤمنات أشرف الموقنين والموقنات. الله تعالى جل شانه ساتر العيوب عالم الغيب والشهادة إني بارگاہ المؤمنين آجنا يوم احد ذكير الدين غلام دائی زمان لاکھوں لاکھوں صدا ایسا اللہ نے شکریہ نہ بجا لاویش کہ آج حضور علی ہے ماری التجا نے قبول کری نے بے تاریخ تھی ماری گزارش نے التجا تھی کہ بابا جی ہمیں اپنا آواز نے تمہارے سامنے سن دس ایام آپ پدھاریے مومنین نے درمیان پیش نہیں ہے موت نو آدمی گھڑی کالنا لمحات کوئی تکیو نتی ہمارو آ حیات دنیا پر آپ نے شیریں آواز آپ نے فصاحت اپنی بلاغت اپنی کمالیت نئے مومنین بابا جی کے سختی میں بھی نرمی ہے نہ تلخی میں بھی حلاوت ہے بابا جی سے بھلو چاڑار ہے خیر جوڑار ہے نہ خیر پسند کرنار ہے نہ مارو مومن شریعت پر دعا دوڑا وطیرہ پر ایمان نے اسلام میں حقیقتوں پر چالے ایک داعی ایک راعی ایک والد ایک مربی اے مومنین یہ نظر نہ رکھے نہ یہ نصیحت نہ کرے تو بیجو کون کرے اے آقا اے مولا اپنا ہر ایک الفاظ اپنی علم اپنو فہم موقع بموقع اپنا ارشادات اپنی تنبیہات اپنی بشارت اپنی نظارت اپنا نکتہ دین نہ ہوئی دین دنیا نہ ہوئی اسلام نہ ہوئی خارج اسلام نہ ہوئی ہندوستان میں نظام نہ ہوئی کہ دنیا نہ کوئی بھی ملک میں نظام نہ ہوئی ہمارے واسطے یہ سر تسلیم ہے کیونکہ اپنا کلام نے اندر عبرت ہے اپنا کلام نے اندر موضوع ہے سبق نے موضوع ہے نصیحت ہے اللہ نے بارگاہ میں دعا کریے کہ اللہ تعالی عمر کرے آپ کی اور زیادہ ہماری موت اپنا حق پر کھائے ہمارا دنیا سے بسر اپنا حق پر کھائے یہ مجھے مولانا امام حسین نے حضرت عباس امام حسین نے حضرت علی اکبر نے درمیان مکالے وہ تھائش اے ہمیں اپنا چہرہ نے جوڑا کریے آپ چھے تو ہمارے واسطے راحت چھے آپ چھے تو ہماری زبان میں نزرت چھے اپنی تعین نے اپنا علم نو نور اپنا علم نو خزانوں نے اپنا علم نی نہر آپ محفل میں جاری چھے نے تو انہیں سرسج نے شاداب چھے آپ بزم حسینی میں بہار داعینا امامنا نائبنا نے ہمارا مولا آقا نے باوانی صاحب نا حضور تھی نے شرکت میں شمولیت دی چھے اللہ تعالیٰ آپ نے ہزار ہزار ورس ہماری تمام عمر آپ نے لگا لے دے آپ نے صحت میں عافیت دی آپ اے مومنین آ کلام حضور نا دائنا نیچا نہ سمجھو یہ کلام بہو عالی چھے یہ کلام بہو غالی چھے پر سکام کہ داعی سی زیادہ عالم امام الزمان ہوئی امام الزمان عالی نے کہ مارا داعی سو بولا ہمیں تو اینا غلام میں اپنا نقشہ قدم پر چالنا رہا آپ دون دون پانی آپو دانا دانا آنا آپو آپ نے روزی پل پر نہ رہا ارے ہمیں اپنا علم سے تعریف کریے ماری تعریف حضور کرے
رسول عبود نے تعریف ہوں کروں رسول عبود حکیم الدین نے تعریف کرے نیچے رہے چھے بھائی صاحبو حکیم الدین نے حوصلہ افزائی کرے تو اے مومنین جے عالی ہوئی یہ دانی یہ تعریف کرے جو اگر دانی عالی نہیں تعریف کرے قیامت کتنا علم چھے تو ظاہر تھا کہ نیچے نہ بیستا رہا اوپر نہ بیستا رہا کرتا زیادہ جانکار چھے کہ انہیں علم نہیں خبر سمجھنے یہ نہیں تعریف کرے حوصلہ افزائی کرے یعنی قدر و شناخت کرے ہوں تعریف نہ کروں امام الزمان داعی نہیں تعریف کرے داعی ماری تعریف کرے تارے مومنین کوئی شخص منی کیے کہ صاحب سو آپ عالم چھو سو آپ جانکار چھو سو اپنی زبان میں بلاغت میں پہنچ چھے نا یہ تعریف سازوار میں تھی ارے بھائی تمہیں کتنی جانوش کہ تمہیں مارا کلام میں شناخت میں نیزان میں راکھی نے توڑو کہ معزول دعوت آپ فرما لی گیا کیا اعتبار سے فرما لی گیا مارے تھی اوپر شخص سامنے تو انہیں شناخت آئی کہ آپ جو کئی کلام کی نا تو آ سلسلہ میں آنا باطل میں آنا ظاہر میں آنا تعویل نہ کلام کی نا